In this video, we will discuss CSS Pakistan affairs syllabus. So first of all, we discuss first part of this syllabus, history topics. So we will discuss ideology of Pakistan, understanding Pakistan ideology in light of Islam Iqbal and Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah thoughts. Pakistan ka nazariya discuss karna hai Islam Iqbal aur Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah ke khayalat ki roshni mein. So isme iska sabse pehle is ideology ko define karenge, iska introduction dekhenge. Ideology kya hote hain? Ideology refers to a set of beliefs, values and ideals that guide a nation or movement. نظریہ ایک ایسی عقائد اقدار اور خیالات کا ایک سیٹ ہوتا ہے جو کسی قوم یا تحریک کی رہنمائی کرتا ہے اب پاکستان میں نظریہ کی اہمیت کیا ہے پاکستان کا نظریہ جو ہے وہ پاکستان کی ہی تخلیق کی بنیاد بنا اور اس کے جو سیاسی سماجی اور اقتصادی سٹرکچر ہے وہ اسی ایڈیولوجی کی بنیاد کے اوپر بنا دین ہسٹریکل کانٹیکسٹ کلونیکل ایرا اینڈ مسلم آئیڈینٹی کلونیل ایرا مین جو برطانیہ کا نو آبادیاتی نظام تھا اور مسلم آئیڈینٹی مین مسلم شناخت تو برے صغیر میں جو مسلم طاقت تھی اس کی کمی اور جو برطانیہ کا نو آبادیاتی حکمرانی کا عروج تھا اس میں مسلم شناخت حقوق کے بارے میں تشویش پیدا کی دین فارمیشن آف ایڈیولوجی بیسز سو برطانی بنیاد جو نظریاتی تھا نظریاتی یعنی بنیاد کی تشکیل کی وجہ کیا تھی تو پاکستان کا نظریہ جو تھا وہ برطانی دور کی سماجی سیاسی مشکلات اور اس کے ساتھ جو ہندو اکثریت کی سیاست تھی اس کی ان کے سیاست کی حکمیت کا جواب تھا دین ایڈیولوجی آف پاکستان علامہ اقبال تھاٹس علامہ اقبال ویژن آف دا سپریٹ مسلم اسٹیٹ علامہ اقبال کے خیالات میں پاکستان کا نظریہ کیا تھا علامہ اقبال نے سب سے پہلے جو ہے ایک الگ مسلم ریاست کا تصور پیش کیا تھا اور ایک الگ مسلم شناخت کا تصور انہوں نے اس لیے دیا کیونکہ مسلمانوں کی ثقافت ان کا مذہب اور ان کی تہذیب ہندو اور دوسری قوموں سے مختلف تھی اور اس کے جو اس کی شناخت کی حفاظت اور تحفظ کی ضرورت پر بھی علامہ اقبال نے زور دیا دین الہ آباد ایڈریس ان کا تھا 1930 کے اندر جو ان کی تاریخی تقریر تھی جس میں علامہ اقبال نے شمالی مغربی ہندوستان کے اندر ایک الگ مسلم ریاست کا تصور پیش کیا تھا جو پاکستان کی بنیاد بھی ہے دین فلاسفیکل فاؤنڈیشنز ان سپریچول ڈیموکریسی ان اسلام از اے یونیفائنگ فورس تو جو فلسفیانہ بنیادیں تھیں علامہ اقبال نے ایک ایسی ریاست کا تصور پیش کیا تھا جہاں اسلامی اصولوں کو ایک جدید جمہوری حکومت کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے عمل میں لایا جا سکے اور اسلام کو جو متحد کرنے والی قوت تھی انہوں نے یقین دلایا کہ اسلام جو ہے وہ صرف مذہب نہیں ہے بلکہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے جو برصغیر کے مسلمانوں کو متحد کر سکتا ہے دین رول آف اسلام ان اسٹیٹ کرافٹ اسلامک پرنسپلز اینڈ ماڈرنٹی تو اس ریاستی امور میں اسلام کا کیا کردار تھا اسلامی اصول اور جدیدیت علامہ اقبال نے یہ دلیل دی تھی کہ اس ریاست جو ہے وہ اسلامی اصولوں پر مبنی ہونی چاہیے لیکن اس کے اندر جدیدیت اور وقت کے ساتھ ساتھ جو تبدیلیاں ہیں ان کو بھی ایکسیپٹ کرنے کی اس کے اندر کیپیسٹی ہونی چاہیے دین اقتصادی انصاف اور جو سماجی بہبود تھے یعنی کہ اکانومک جسٹس اینڈ سوشل ویلفیئر تو علامہ اقبال نے اسلامی قوانین ان کو ان پر عمل کروانے کے ذریعے جو ہے اقتصادی انصاف اور سماجی جو سماجی کے اندر معاشرے کے اندر نابرابری تھی اس کو ختم کرنے کے اوپر زور دیا تھا اور ایڈیالوجی آف پاکستان ان قید اعظم محمد علی جناح تھاٹس جناح پولیٹیکل سٹرگل اینڈ ویژن قید اعظم محمد علی جناح کے خیالات میں پاکستان کا نظریہ کیا تھا تو جو قید اعظم تھے انہوں نے دو قومی نظریہ دیا دو قوموں کا نظریہ دیا انہوں نے یہ کہا کہ جو مسلمان اور ہندوؤں کی قومیں ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں ان کے مذہب کی بنیاد پر ثقافت کی بنیاد پر اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا سماجی نظام ہے وہ بھی ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے اس لیے ان کو ایک ہی ریاست میں وہ یہ دونوں قومیں نہیں رہ سکتی تو انہوں نے پھر الگ ریاست کا مطالبہ کیا تھا ڈیمانڈ فار پاکستان تو کہ پاکستان کو مطالبہ کیا تھا قید اعظم محمد علی جناح نے ان کی قیادت میں پاکستان تحریک کا مقصد جو تھا ایک الگ ریاست حاصل کرنا تھا تاکہ مسلمان جو ہے اپنے عقائد کے مطابق اپنے رسم و رواج کے مطابق اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکے اور 1940 لاہور قرارداد جو پاکستان کے لیے ایک باضابطہ اس کے لیے کے ذریعے مطالبہ کیا گیا تھا کہ جو قید اعظم نے جو ہے وہ ایک الگ وطن کے لیے اس قرارداد کے ذریعے اعظم کا اظہار کیا تھا کہ مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست بنائی جائے دین ڈیموکریٹک گورننس ریاست کے اصول
تو قائد اعظم مندل جناح نے پاکستان کو ایک جمہوری ریاست کے طور پر ایک تصور دیا تھا اور جہاں کہ وہ جو اسلامی اصول ہیں ان کے مطابق مسلمان اپنی زندگی گزار سکیں. اس کے علاوہ جو ان کے منارٹی رائٹس تھے, منارٹی رائٹس کے اوپر قائد اعظم مندل جناح نے بہت زور دیا تھا کہ پاکستان کے تمام شہری, چاہے ان میں اقلیتیں بھی ہوں, تو ان تمام شہریوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا. دین ماڈرن مسلم تھے, تو جناح نے جو ہے پاکستان کے لیے جو تصور دیا وہ مسلم ریاست کا دیا, کہ جدید ریاست کو انہوں نے قائم کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ دنیا میں جدید ریاست ہی کامیاب ہو سکتی ہے اور جو اسلامی اقدار پر قائم بھی رہے. دین یونائٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن, تو قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک نعرہ تھا اتحاد, ایمان اور نظم, اور جناح کا قوم کے لیے جو نعرہ تھا وہ مسلمانوں کے درمیان اتحاد, اپنے مذہب پر ایمان, اور اس کے ساتھ ساتھ جو زندگی کے تمام پہلو ہیں ان کے میں, یعنی کہ نظم و ضبط کے, انہوں نے نظم و ضبط کرنے پر زور دیا تھا. دین سوشل جسٹس, سماجی انصاف, انہوں نے ایک ایسے منصفانہ, ایک انصاف کے بنیاد پر مبنی معاشرے کی کو یعنی کہ تخلیق کرنے پر یقین رکھا تھا کہ تمام شہریوں کو اس ریاست کے اندر ایک معاشرے میں برابر کے مواقع ملیں گے اور اسلامی اصولوں کی رہنمائی کے اندر ملیں گے. دین کمپیریٹیو انالیسز آف اقبال اینڈ جناح آئیڈیالوجی, ان کے جو کامن گراؤنڈز ہیں یعنی اقبال اور جناح کے نظریے کا اگر ہم موازنہ کریں تو جو کامن گراؤنڈز ان میں یہ تھے کہ دونوں رہنماؤں نے اسلام کو پاکستان کی شناخت کے مرکز میں دیکھا. تو دونوں نے ایسی ریاست کا تصور کیا جہاں مسلمان جو ہے اسلامی اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے. اس کے علاوہ جو ڈفرینسز تھے, اختلافات تھے, تو اقبال کا نظریہ جو تھا وہ زیادہ فلسفیانہ تھا, مین کہ زیادہ روحانی تھا, لیکن جو جناح کا تھا وہ عملی اور سیاسی نظریہ تھا. تو علامہ اقبال نے جو ہے مسلمانوں کی روحانی تجدید پر بھی توجہ دی, اور اس کے ساتھ ساتھ جناح نے جو ہے وہ نئی ریاست کے سیاسی اور جو قانونی سٹرکچر تھا اس کے اوپر توجہ دی تھی. سو کنکلوژن میں ہم یہ دیکھیں گے کہ جو علامہ اقبال اور جناح کے نظریے ہیں وہ پاکستان کی موجودہ سماجی سیاسی چیلنجز کا سامنا کرتے ہوئے بھی اہم ہے. سو ان رہنماؤں کے خیالات اور نظریات پاکستان کی جو نظریاتی بنیاد ہے وہ بناتے ہیں, اور اس کی جو پالیسیاں ہیں اور قومی مزاج ہے اس کے بارے میں بھی رہنمائی کرتے ہیں. سو نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے مسلم رول ان دا سب کانٹیننٹ, رائز اینڈ فال آف دا مسلم رول ان انڈیا. تو برصغیر میں مسلمان حکمران جو مسلم حکمران تھے اور بھارت میں مسلمان حکمرانوں کا عروج اور زوال. تو اس کو پہلے ہم انٹروڈکشن میں دیکھیں گے کہ اس کا اوور ویو اور اس کی سگنیفیکینس دیکھیں گے. برصغیر میں جو مسلمان حکمرانی کا آغاز ہوا تھا وہ 8ویں صدی کے آغاز میں ہوا تھا, اور یہ 19ویں صدی تھی ان کے واسطے میں یہ تک یہ جاری رہا تھا, مین کہ ان کے درمیان تک جاری رہا تھا, اور جو مسلم حکمرانوں نے اس خطے کے سیاسی, سماجی اور ثقافتی منظرنامے پر بھی گہرے اثرات مرتب کیے. دین ارلی فیز آف مسلم کنکیسٹ, تو مسلم جو فتوحات کے ابتدائی دور تھا, محمد بن قاسم کا جو دور تھا وہ 711 سی ای تھا, یعنی 711 عیسوی. تو سندھ کی جو فتح تھی اس میں محمد بن قاسم نے بھارت میں پہلی مسلم مداخلت کی تھی اور سندھ کو فتح کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ آف رول ہے یعنی حکمرانی کا قیام, تو جو سندھ اموی خلافت تھی اس کا مشرقی ترین صوبہ بن گیا, تو جو بر صغیر میں مسلم موجودگی کا ایک آغاز بھی تھا. دین امپیکٹ آن لوکل پاپولیشن, کلچرل ایکسچینج, ریلیجیس ٹالرنس, تو مقامی آبادیوں کے اوپر ان کے اثرات, ثقافتی تبادلہ کیا تھا, کلچرل ایکسچینج کیا, اسلامی ثقافت اور جو زبان ہے اور حکمرانی ہے اس کے طریقے اس کے اندر متعارف کروائے گئے تھے اور انٹروڈیوس کروائے گئے تھے, مذہبی جو رواداری تھی اس کے اندر یعنی ریلیجیس ٹالرنس, ابتدائی دور میں ہندو اور بدھ مت کی جو کمیونٹیز تھی ان کے ساتھ جو ہے وہ ٹالرنس کو قائم کیا گیا تھا. دین اسٹیبلشمنٹ آف دا دہلی سلطنت 1206 سے 1526 تک جو رول دہلی سلطنت قائم ہوئی تھی, فاؤنڈنگ آف دہلی سلطنت قطب الدین ایبک. تو اس کے اندر جو شمالی بھارت ہے اس میں پہلی مسلم ریاست قائم کی تھی, یعنی کہ جو مملوک سلطنت تھی, غلامانہ سلطنت تھی, اس کی بنیاد رکھی گئی تھی. دین ایکسپینشن آف ٹیریٹوری, تو اس میں جو مسلمان حکمران تھے انہوں نے اس سلطنت کی حدود کو مزید بڑا کیا, مزید اس کے اندر توسیع کی, اور جو اس کے بڑے علاقے تھے ان کے اوپر مسلمانوں کی حکمرانی قائم ہوئی. دین ڈائنسٹک رول, تو سلطنت جو حکمرانی تھی اس میں خلجی خاندان تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سلطنت کے فوجی اور انتظامی نظام کو اس میں مضبوط کیا گیا تھا اس دور کے اندر. اس کے علاوہ تغلق خاندان تھا, تو انہوں نے جو ان کے علاقائی توسیع کے لیے ایک
ان کے اندر ایک بد انتظامی پیدا ہوتی تو اس کی وجہ سے جو داخلی ان کے اندر ایک جو ہے جھگڑا پیدا ہو گیا تھا ایک اختلاف پیدا ہو گیا تھا اس کے ساتھ جو لوہانی خاندان تھا لودی خاندان تھا جس میں دہلی سلطنت کا آخری خاندان تھا اور اس کے اندر بھی یعنی کہ یہ انٹرنل کنفلکٹس کی وجہ سے اور ایکسٹرنل تھریٹس کی وجہ سے بھی یہ ویک ہو گیا تھا دین مغل سلطنت مغل امپائر جو کہ 1526 سے 1857 تک رہی مغل سلطنت کا عروج تو بابر کی اس میں فتح تھی بابر کنکیسٹ پانی پت کی لڑائی کے اندر جو کہ 1526 میں ہوتی اس میں مغل حکمرانی کا آغاز ہوا تھا اور بابر نے بھارت میں مسلم حکمرانی قائم کی اور ایک مسلمانوں کی حکمرانی کا ایک نیا دور قائم ہوا تھا اس کے بعد اکبر دی گریٹ یعنی اکبر اعظم اس میں جو مذہبی رواداری تھی ان کی پالیسیوں کو انتظامی اصلاحات کو اور جو بھارت کی جو آبادی تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے اس کے لیے انہوں نے کوششیں کی تھی دین گولڈن ایج آف دا مغلز مغلوں کا سنہری دور تو جہانگیر اور شاہ جہاں کا جو دور تھا ان میں انہوں نے مضبوط مرکزی حکمرانی قائم کی اس کے ساتھ ساتھ یادگار تعمیرات بنائیں جس طرح سے تاج محل ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ثقافتی سرپرستی بھی انہوں نے کی دین اورنگزیب کا جو دور تھا اس کے اندر سلطنت کو انہوں نے اپنے عروج تک پہنچایا اور پھر مذہبی جو ندم برداشت تھی یا اس کے ساتھ ساتھ جو مقامی طاقتیں تھیں ان کی بڑھتی ہوئی مخالفت کے باوجود انہوں نے اس کے لیے کام کیا دین ڈکلائن آف دا مغل امپائر ویکنس سکسیسز اینڈ مراٹھا اینڈ سکھ اپ رائزنگ سو مغل سلطنت کا اب زوال کیسے ہوا کہ جو کمزور جانشینی کی وجہ سے کیونکہ اورنگزیب کے بعد جو سلطنت تھی وہ کمزور ہو گئی تھی اور کمزور حکمرانوں اس کے علاوہ جو انتظام تھی وہ بھی اس میں عدم صلاحیت تھی داخلی بغاوت تھی تو اس کی وجہ سے یہ تمام چیزیں جو ہے ان کی کمزور جانشینی کی وجہ بنی اور اس کے ساتھ ساتھ جو مراٹھا اور سکھ اپرائزنگ تھی مطلب مراٹھا اور سکھ کی تحریکیں تھیں تو اس میں مقامی جو طاقتیں تھیں ان کے مراٹھے اور سکھ انہوں نے مغل اقتدار کو چیلنج کیا تو جس نے سلطنت کے زوال میں بھی بہت اہم کردار ادا کیا تھا اور اس میں جو ہے جس میں نادر شاہ اور احمد شاہ ابدالی کے جو حملے تھے انہوں نے سلطنت کو مزید کمزور کر دیا اور اس طرح سے جو ایک قسم کا مرکزی اختیار تھا ان کے سینٹرل اتھارٹی تھی تو اس کے اندر کمی آ گئی تھی دین نیکسٹ ہم پوائنٹ ڈسکس کریں گے دا برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی اینڈ دا فال آف دا مسلم رول رائز آف دا برٹش پاور سو برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی اور مسلم حکمرانی کا خاتمہ کب ہوا برطانوی طاقت کا جو عروج تھا یعنی رائز تھی یعنی جو اس میں پلاسی کی لڑائی تھی وہ 1757 کے اندر ہوئی تھی 1757 میں تو برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی کی فتح نے بھارت پر جو ہے وہ برطانوی کنٹرول یعنی کہ کنٹرول انہوں نے یہاں سے ان کے کنٹرول کرنے کا آغاز ہوا تھا اور اس کے یہاں سے جو ہے وہ انڈیکیٹ ہوا تھا اس کی جو ہے کنٹرول تھا جو برطانوی تھا برطانوی کنٹرول بھارت کے اوپر تھا دیر معاہدے اور اتحاد تھے یعنی ٹیریٹریز اور الائنسز تو اس میں جو برطانوی انہیں بھارتی حکمرانوں کے درمیان ان کے اندر یعنی کہ اندرونی طور پر اختلافات جو موجود تھے ان کا فائدہ اٹھایا اور اس کے ساتھ ساتھ جو مغل سلطنت کے باقیات دیکھیں گے سو اینڈ آف رول مغل حکمرانی کا خاتمہ بہادر شاہ ظفر اور آخری مغل جو شہنشاہ تھا 1857 کے اندر 1857 کی جنگ آزادی کی ناکامی کے بعد پھر بہادر شاہ ظفر جو ہے وہ جلاوطن ہو گیا تھا اس کو جلاوطن کر دیا گیا تھا اور پھر اس کے بعد جو ہے مغل سلطنت کا خاتمہ ہو گیا تھا دین ایبولیشن آف دا مغل امپائر تو اس مغل سلطنت کا خاتمہ ہوا تو برطانیہ نے جو ہے تو مغل سلطنت کا رسمی طور پر بھی خاتمہ کر دیا تھا یعنی فارملی وہ ختم ہو گئی تھی اور اس طرح سے جو ایک ڈائریکٹلی جو ان کا دور تھا کلونیل رول یعنی انڈیا کے اوپر قائم ہو گیا تھا برطانیہ کی طرف سے دین کازز آف دا ڈکلائن آف مسلم رول انٹرنل فیکٹرز جس میں ایڈمنسٹریٹو انفیشنسی ہے ریلیجیس انٹولرنس اینڈ سکسیشن ڈسپیوٹس کازز آف دا ڈکلائن آف دا مسلم رول یعنی کہ جو مسلمانوں کا دور جو حکمرانی تھی ان کے زوال کی وجوہات کیا تھی انٹرنل فیکٹرز ان میں جو جس میں داخلی یعنی کہ کچھ عوامل شامل تھے جس میں ایڈمنسٹریٹو انفیشنسی ہے یعنی انتظامیہ کے اندر عدم صلاحیت تھی
तो इसके अंदर जो करप्शन थी और इसके साथ साथ जो इनएफिशिएंसी थी उसने फिर इनके मरकजी इंतजाम को कमजोर कर दिया था। इसके अलावा और वजह थी रिलीजियस इंटॉलरेंस यानी कि मजहबी अदम बर्दाश्त, तो मजहबी जो जुल्म से तम था उसके उसके हवाले से पॉलिसियां बनाई गई थी और इसमें बड़ी तादाद के अंदर जो है वो एक अदम बर्दाश्त पैदा हो गया था आबादी के अंदर। इसके साथ साथ जो सक्सेशन डिस्प्यूट्स इनके जानशीनी की वजह से तनाजात हो गए थे मुसलमान हुक्मरानों के दरमियान, तो जानशीनी की जंगों ने उनके जो आपस की जंगें थी उनकी वजह से भी उनके मरकज इख्तियार कमजोर हो गया था। इसके अलावा जो कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स थे यानी कि खारजी अवामिल, उसमें इन्वेजन है, राइज ऑफ द रीजनल पावर्स है और कॉलोनियल एक्सपेंशन है। तो इसमें जो यानी कि इन्वेजन जिनके जो हमले हुए थे अगर मुल्क की ताकतें इनके जैसे ईरानी थे या अफगानी थे तो उनके उन्होंने बार बार हमले किए और जिसकी वजह से मुसलमान की जो सल्तनत थी उनके वसाइल को ख़त्म कर दिया इस जंगों की वजह से। देन राइज ऑफ द रीजनल पावर्स यानी इलाकई ताकतों का जो अरूज हुआ उसमें ताकतवर इलाकई रियासतें जैसे मराठे थे सिख थे तो उन्होंने मरकज इख्तियार को चैलेंज कर दिया था। इसके साथ साथ कॉलोनियल एक्सपेंशन यानी नौ आबादियाती की तो जो तस्वीर थी तो बरतानिया ने जो है कमज़ोर मुसलमान हुक्मरानों की सल्तनत का उनकी हुक्मरानी का और उनके बाद इंतजामी का वो भरपूर फ़ायदा उठाया और उन्होंने भारत पर अपना कब्जा कायम कर दिया। देन वी विल डिस्कस 7 पॉइंट लेगेसी ऑफ द मुस्लिम रूल इन इंडिया, कल्चरल कंट्रीब्यूशन, आर्ट एंड आर्टिटेक्चर, लैंग्वेज एंड लिटरेचर। तो भारत में जो मुस्लिम हुक्मरानी का विरसा था लिगेसी थी इसमें सकाफती शराकतें थी इनके कल्चरल कंट्रीब्यूशन, तो फन और फन तमीर यानी आर्ट एंड आर्किटेक्चर, फन और फन तमीर, तो मुनफरद फन तमीर का अंदाज था जिसमें हिंदू इस्लामी फन तमीर मुगल फन तमीर इसकी तरक्की हुई थी। इसके साथ साथ जो लैंग्वेज हैं लिटरेचर है यानी जबान और अदब इसमें जो है वो फारसी को जो उनके मुसलमान हुक्मरानों का दरबार होता था तो उस फारसी को दरबार की जबान के तौर पर फ़रोग मिला था, तो इसमें उनके दरबार में फारसी जबान को ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। इसके साथ साथ उनके दौर में उर्दू की भी तरक्की हुई और भारतीय अदब में भी यानी कि कंट्रीब्यूशन हुए। देन सोशल एंड रिलीजियस इम्पैक्ट, मजहबी और समाजी असरात, तो इस्लामी और जो हिंदू रवायात थी उनके दरमियान एक हमआहंगी पैदा हुई उनकी सकाफत के दरमियान और उसके साथ साथ जो उनके मजहबी तरीके थे वो भी एक दूसरे के पर असरअंदाज हुए और इसके साथ साथ जो रिलीजन इंस्टीट्यूशन थे यानी मजहबी इदारे पूरे बरसगीर के अंदर मसाजिद मदारस और इसके साथ साथ सूफीज़म का भी क़याम हुआ था। देन कंक्लूजन की तरफ आएंगे हम, तो जो भारत के अंदर मुस्लिम हुक्मरानी का अरूज था या जवाल था और उनकी हुक्मरानी का उसमें सकाफत फन तमीर के अंदर अहम कामयाबियाँ भी उन्होंने हासिल की थी। इसके साथ साथ तो उनके जो इंटरनल यानी कि वीकनेस थी या एक्सटर्नल उनके ऊपर एक किस्म की फोर्स थी एक दबाव था तो उसकी वजह उनके अरूज और जवाल की वजह बनती रही है तमाम चीज़ें, तो इसकी वजह से जो है वो उनके एक्सटर्नल और जो एक्सटर्नल तरफ से यानी कि जो उनके ऊपर दबाव था इनके ईरानी अफगानियों की तरफ से हमले किए गए थे और इसके साथ साथ जो उनके आपस के इतलाफात थे जानशीनी की वजह से तो इन सब तमाम चीज़ों ने जो है उनको जवाल का शिकार कर दिया। सो रेलिवेंस टू द मॉडर्न साउथ एशिया, भारत में जो जनूब एशिया के अंदर जो इनके जदीद जो चीज़ों की अहमियत थी उसमें मुस्लिम जो हुक्मरानी था उनका जो विरसा था वो आज भी जदीद जनूबी एशिया खासतौर पर जो भारत है पाकिस्तान है बांग्लादेश है उनके सियासी और समाजी जो सकाफती साख है उनके ऊपर आज भी असरअंदाज होता है। सो वी विल डिस्कस नेक्स्ट पॉइंट एफर्ट्स फॉर रीएनेंस मूवमेंट्स फॉर रिवाइवल एंड रिफॉर्म इन द मुस्लिम कम्युनिटी। सो इसको हम इंट्रोडक्शन देखेंगे और देन ओवरव्यू एंड सिग्निफिकेंस। सो इसमें जो 18 सदी थी और 19 सेंचुरी के अंदर यानी 18वीं 19वीं सदी के अंदर जो मुस्लिम सियासी ताकत थी उसके अंदर कमी आ गई थी और जो एक किस्म का समाजी यानी कि रिवाइवल था इसके अंदर जो मुख्तलिफ जो तहरीकें थी वो इन्हीं सदियों के अंदर वो पैदा हुई थी और जो मुस्लिम जो कम्युनिटी की बहाली है या इसके साथ साथ इस्लाह की कोशिशें भी इन्हीं की वजह इन्हीं तहरीकों की वजह से थी और इन कोशिशों का जो मकसद था वो कम्युनिटी की जो उनके खोई हुई एक यानी कि ग्रेस था उनको बहाल करना था और जदीदत आ रही थी उससे चैलेंजेस से भी निमटना इसके अंदर था। देन सिग्निफिकेंस क्या है, तो इन तहरीकों को समझना जदीद मुस्लिम मुआशों को की जो सिमत है उसको समझने के लिए ज़रूरी है और इस तरह से इनकी जो कोशिशें थी उनके उनके लिए इसको जिनके देखने के लिए या उसकी रवायात और उसके जो
جدید پن تھا ان کے درمیان ایک کوآرڈینیشن جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش تھی دین ارلی ریفارم موومنٹس شاہ ولی اللہ بیک گراؤنڈ دین کی کنٹریبیوشنز ہم ان کی دیکھیں گے شاہ ولی اللہ دہلوی کی جو کہ 1703 سے 1762 تک 1703 ٹو 1762 سو بیک گراؤنڈ ان کا کیا ہے کہ جو دہلی میں جو مغل سلطنت تھی ان کے زوال کے دوران ایک بڑے یعنی کہ عالم ہے جو ایک اسلامی عالم تھے اور اس کے ساتھ ساتھ کے جو کی کنٹریبیوشنز ہیں ریلیجیس ریفارمز ہیں سوشل پولیٹیکل آئیڈیاز ہیں اس کے علاوہ ٹرانسلیشن آف دا قرآن ہے تو یہ شاہ ولی اللہ کی کنٹریبیوشنز تھی جن میں یعنی اسلامی تعلیمات کی جو اصل شکل ہے ان پر واپس جانے کے لیے اور روحانی صفات کی ضرورت پر انہوں نے زور دیا تھا اس کے علاوہ جو سیاسی خیالات ہیں یعنی مسلم حکمرانوں کو ان کے جو ایکسٹرنل ان کو جو تھریٹس تھیں ان کے خلاف انہوں نے متحد ہونے کے اوپر زور دیا تھا اور جو ان کے یعنی کہ آپس کے اختلافات ان کو بھی دور کرنے کی انہوں نے کوشش کی اور ان کو ترغیب دی کہ آپس کے اختلافات کو ختم کر دیا جائے دین ٹرانسلیشن آف دا قرآن جو ہے انہوں نے قرآن کا ترجمہ کیا قرآن کو فارسی میں ترجمہ انہوں نے کیا تو اس سے جو ہے ایک بڑی سطح تک عوام نے جو ہے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی اور ان کو ایک جو ہے ایک رسائی ملی فارسی زبان کے میں ٹرانسلیٹ ہونے کی وجہ سے دین مجاہدین موومنٹ تو مجاہدین تحریک جو تھی وہ 18 سنچری کے اندر ہوئی جس میں لیڈرز کون سے تھے اور یہ ڈسکس کریں گے کہ اس کا آبجیکٹیو کیا تھا تو اس کے لیڈرز جو ہے تھے وہ سید احمد بریلوی اور شاہ اسماعیل دہلوی تھے یہ مجاہدین موومنٹ کے دو لیڈرز تھے اور اس جو موومنٹ ہے اس کا آبجیکٹیو کیا تھا جہاد اگینسٹ برٹش رول یعنی برٹش رول کے اگینسٹ جو ہے وہ جہاد تھا تو بھارت میں جو ہے وہ مسلم حکمرانی کو بحال کرنے کے لیے اور جو غیر اسلامی رسومات قائم ہوئی تھی ان کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس تحریک کے ذریعے دین ریلیجیس پیوریفیکیشن تو اس میں جو ہے جو یعنی کہ مذہب کے حوالے سے جو ہے اس کو مذہب کو یعنی خالص کرنے کے لیے جو اسلام کی طرف واپس جانے کے لیے انہوں نے کوشش کی دین 19th سینچری ریفارم موومنٹس 19th صدی کی جو تحریکیں تھیں اصلاحی تحریکیں تھیں ان میں علی گڑھ موومنٹ تھی جس کی بنیاد سر سید احمد خان نے رکھی اور ان کا بھی بیک گراؤنڈ دیکھیں گے اس موومنٹ کا اور اس کے کی آبجیکٹیو دیکھیں گے کہ اس موومنٹ کا مقصد کیا تھا تو اس کے بانی سر سید احمد خان تھے اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ جو برطانیہ کا یعنی کہ کلونیل ایرا تھا قائم حکمرانی کا اور مسلم معاشرے کے اندر جو سیاسی حیثیت تھی وہ ان کے زوال ان کو ختم کرنے کے لیے یہ موومنٹ بنائی گئی تھی تو اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے کئی آبجیکٹیو ہیں اس میں ایجوکیشنل ریفارمز ہیں سوشل ریفارمز ہیں اور پولیٹیکل اویئرنیس ہے تو اس میں جو تعلیمی اصلاحات تھیں جس میں محمد اینگلو اور اورینٹل کالج تھا پھر بعد میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بن گیا تھا تو اس کے اندر جو مسلمانوں نے جدید تعلیم کو فروغ دیا اس کے ساتھ ساتھ جو اصلاحات تھیں یعنی سوشل ریفارم تھی سماجی اصلاحات تو تعلیم اور سماجی اصلاحات اور مغربی علم کے ساتھ جو ایک کوآرڈینیشن تھا اس کے ذریعے مسلم کمیونٹی کو ان کے اندر بہتری لانے کی کوشش کی گئی اس موومنٹ کے ذریعے دین پولیٹیکل اویئرنیس سو جو سیاسی ایک شعور تھا یعنی مسلمانوں کو برطانیوں کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے اور ان کے آئین کے طریقوں کے ساتھ سے جو ہے اپنے ان کے ذریعے اپنے حقوق حاصل کرنے کی ترغیب دی گئی تھی دین نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے دیوبند موومنٹ جو اور جس کی بنیاد 1866 کے اندر تھی 1866 میں اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اس دیوبند تحریک کا تو اسلامی کی جو تعلیم تھی ان کا زوال اور مغربی ثقافت بڑھ رہی تھی تو اس کے اثرات کو کم کرنے کے لیے یعنی اس کے ان اثرات کے جواب میں یہ دیوبند موومنٹ سٹارٹ کی گئی تھی اور اس کے آبجیکٹیوز کیا تھے کہ آبجیکٹیوز ریلیجیس ایجوکیشن ریوائول آف اسلامک پریکٹسز اور پولیٹیکل سٹانس یہ تین آبجیکٹیو تھے اس موومنٹ کے دیوبند تحریک کے تو اس میں جو یعنی دارالعلوم جو دیوبند قائم کیا گیا تھا تاکہ جو اسلام کی تعلیمات ہیں وہ دی جا سکیں مسلمانوں کو اور اسلامی جو علم ہے اس کو محفوظ بنایا جا سکے اس کے ساتھ جو پولیٹیکل سٹانس ہے اس میں جو ہے وہ ابتدائی طور پر جو تعلیم کے اوپر توجہ دی گئی تھی اور پھر برطانوی حکمرانی کے خلاف بھی جو سیاسی طور پر یعنی کہ یہ تحریک فعال ہو گئی تھی اور نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے تحریک کو جو کہ 20th سنچری ریفارم موومنٹ تھی یعنی خلافت موومنٹ 1919 to 1924 تک رہی اور اس کا بیک گراؤنڈ اور اس کی کنٹریبیوشن دیکھیں گے تو 20th صدی کی صلاحیت تحریکیں ہیں جو کہ 1919 to 1924 تک رہی اور پہلی جنگ جو عظیم تھی اس کے بعد جو عثمانی خلافت تھی ان کے اس کو وہ ختم ہو گئی تھی تو اس ختم اس تحریک کے اس خلافت کے خاتمے کے جواب میں یہ تحریک شروع کی گئی تھی جس کو خلافت موومنٹ کہا جاتا ہے
So iske key objectives kya the? Restoration of the Khilafat, political mobilization, end of the movement. So ye iske ahem jo hai wo objectives the. तो इसमें खिलाफत के को बहाल करने के लिए और इसके साथ जो इस्मानी खिलाफत हो खिलाफत को मुस्लिम इत्तेहाद के शनाख्त के तौर पर उसको एक आइडेंटिटी के तौर पर तहफ़ देने की कोशिश की गई थी. देन मोबिलाइजेशन पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन यानी भारतीय मुसलमानों में जो सियासी शोर था उसको फ़रोग दिया गया और इसके नतीजे में जो आज़ादी की तहरीक थी वो बढ़ती हुई नज़र आई. और इसके साथ साथ जो एंड ऑफ द मूवमेंट है तो इस खिलाफत जो है वो 1924 में एक मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के जरिए जो है इसकी तहरीक को ख़त्म कर दिया गया था इस तहरीक को. द नेक्स्ट हम देखेंगे जमीयतुल इस्लामी फाउंडेड बाय द मौलाना मोदी इन 1941. जमात इस्लामी जो थी जिनके बानी मौलाना मोदी थे 1941 के अंदर. तो इस तहरीक का बैकग्राउंड क्या था? फाउंडेड एज अ रिस्पॉन्स टू द ग्रोइंग सेकुलराइजेशन एंड वेस्टर्नाइजेशन ऑफ द मुस्लिम सोसाइटीज. तो मुस्लिम माशरे की जो बढ़ती हुई सेकुलराइजेशन थी और उसके ऊपर एक मगरब का असर ज़्यादा आ रहा था तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए यह तहरीक लाई गई थी. ये ऑब्जेक्टिव इसके क्या थे? इस्लामिक स्टेट, सोशल एंड मॉरल रिफॉर्म्स एंड पॉलिटिकल इंगेजमेंट. ये इस तहरीक के ऑब्जेक्टिव थे. यानी इस्लामी रियासत जो है वो शरीयत के कानून के तहत एक इस्लामी रियासत के क्याम को यानी कि इसको कायम करने की कोशिश की जाएगी और जो समाजी और इखलाकी असलाहत हैं यानी इसके अंदर सोशल एंड मॉरल रिफॉर्म जिसमें फर्द और एक या ज़्यादा लोग हो सकते हैं यानी कि कलेक्टिव एडहेरेंस तो इसकी सतह पर जो है वो इस्लामी असूलों की पैरवी की जाएगी. देन पॉलिटिकल इंगेजमेंट या इस्लाम को फॉलो किया जाएगा और इसके साथ साथ जो सियासी मशगूलियत थी जिनमें पाकिस्तान या दीगर जो मुस्लिम ममालिक थे उसमें जो एक सियासी गुफ्तगु को के लिए सियासी गुफ्तगु में अहम किरदार अदा किया. सो नेक्स्ट हम देखेंगे रिवाइवलिस्ट मूवमेंट्स इन द अरब वर्ल्ड. तो अरब दुनिया के अंदर जो बहाली की तहरीक थी उसमें सल्फिया तहरीक थी सल्फिया मूवमेंट. तो सल्फिया मूवमेंट का बैकग्राउंड और इसका की ऑब्जेक्टिव देखेंगे. सल्फिया मूवमेंट के जो है वो 19वीं सदी में और 20वीं सदी के आगाज़ के अंदर यानी कि उसके स्टार्ट में जो मगरब का निज़ाम था और जो मुस्लिम दुनिया का जवाल था तो इसके जवाब में यह तहरीक बनाई गई थी. सल्फ यानी साल है जिसका मतलब है प्रीडेसेसर्स की तरफ वापसी से इसके की ऑब्जेक्टिव थे. रिटर्न टू द स्लाफ देन रिलीजियस प्योरिफिकेशन मॉडर्नाइजेशन. और तो जो इब्तदाई मुस्लिम कम्युनिटी थी उसमें जो मुस्लिम कम्युनिटी थी यानी कि उसके ऊपर अमल करने की कोशिश की गई और सूफियत और जो दीगर इस्लामी यानी कि इस्लाम के खिलाफ जो चीज़ें थी रवायत उसको ख़त्म करने के लिए यह तहरीक बनाई गई थी. इसका एक मकसद था इसके साथ साथ जो इस्लामी फ्रेमवर्क था उसको जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी के अपनाने की हौसला अफजाई करने के हवाले से था. यह इसका मकसद यानी मॉडर्नाइजेशन की तरफ. Then Muslim Brotherhood founded by the Hassan al-Banna in 1928 और इसका background क्या था? अख्वानुल मुस्लिमून का जो तो मिस्र के अंदर जो यानी कि मगरबी चीज़ें थी और इसके साथ साथ जो सकाफ़ती उनका सकाफ़त यानी कि ज़्यादा बरसगीर के लोगों ख़ासतौर पर मुसलमानों के ऊपर ज़्यादा असरअंदाज हो रही थी इसको ख़त्म करने के लिए अख्वानुलमुसलमून एक तहरीक यानी मुस्लिम ब्रदरहुड तहरीक जो थी मूवमेंट थी उसको स्टार्ट किया गया था. तो इसका मकसद जो था इसका वो है इस्लामिक एज अ कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम देन पॉलिटिकल एक्टिविज्म एंड सोशल वेलफेयर. इस तहरीक का मकसद था कि जो इस्लाम को जो है ज़िंदगी के मुकम्मल तरीके के मुताबिक गुजारा जाए इसको फ़रोग दिया जाए इस चीज़ को और इसके साथ साथ जो सियासत थी मईशत थी और समाज था इसके हवाले से भी इस तहरीक का मकसद था कि जो इस्लामी हुकूमत जो है वो कायम हो जाए और इसके साथ साथ जो सियासी सरगर्मियाँ थी उसके अंदर भी ये तहरीक जो है वो शामिल रही और इसके साथ समाजी खिदमत मेन सकूल और इसके साथ सेहत की सहूलतें वो भी कायम करने के लिए इसके जरिए कोशिश की गई थी यानी मुस्लिम कम्युनिटी को अपलिफ्ट करने के लिए. देन सूफी मूवमेंट्स एंड देयर रोल इन रिवाइवल बरेलवी मूवमेंट फाउंडेड बाय अहमद रजा खान बरेलवी. तो बरेलवी तहरीक भी शुरू हुई थी जिसके बानी अहमद रजा खान बरेलवी थे. इसका बैकग्राउंड क्या था इस तहरीक का? तो देवबंद जो तहरीक थी उसके जवाब में यह तहरीक बनी यानी एज अ रिस्पॉन्स टू द रिफॉर्मिस्ट देवबंद मूवमेंट एम्फसाइजिंग ट्रेडिशनल सुन्नी प्रैक्टिसेस. तो सुन्नी जो रसूमात थी इसके अंदर उसमें सुन्नी रसूमात के ऊपर जोर दिया गया था. देन हम देखेंगे की ऑब्जेक्टिव इसके डिफेंस ऑफ सूफी प्रैक्टिसेस देन रिलीजियस एजुकेशन एंड कम्युनिटी मोबिलाइजेशन. तो ये इस तहरीक के क्या थे ऑब्जेक्टिव थी जिसके अंदर यानी के
صوفی رسومات کا دفاع کیا گیا اس کے اندر, اور اس کے علاوہ جو صوفی رسومات تھی یعنی ولیوں کی عقیدہ تھی اور روایتی اسلامی تحریک کے طریقے تھے ان کو تحفظ دینے کی کوشش کی گئی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو مذہبی تعلیم ہے یعنی روایتی اسلامی تعلیم ہے اس کو فروغ دینے کے لیے, اس کو بڑھانے کے لیے مدرسے وغیرہ قائم کیے گئے تھے. اس کے علاوہ جو ہے وہ کمیونٹی موبلائزیشن تھی یعنی کہ مسلمانوں کو جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوفی اولیاء تھے ان کی بھی پیروی کی ترغیب دی گئی تھی, ان کو فالو کرنے کی ترغیب دی گئی تھی اس موومنٹ کے ذریعے یعنی ریلیجیس ایجوکیشن کمیونٹی موبلائزیشن. نیکسٹ جو پوائنٹ ہے چشتی اینڈ نقش بندی آرڈرز, یعنی چشتی اور جو نقش بندی سلسلے تھے رول ان ریوائول ان کا دیکھیں گے, اور سوشل انفلوئنس سو بحالی کے اندر جو ان کا کردار تھا اس نے صوفی آرڈرز پلیڈ اے سگنیفیکینٹ رول ان سپریڈنگ اسلام ان دا انڈین سب کانٹیننٹ اینڈ ریوائونگ اسلامک اسپریچویلٹی. تو اس کے اندر جو ان کے اندر جن کے سے مقصد تھا صوفی سلسلے کا بر صغیر کے اندر اسلام کو پھیلایا جائے گا اور اسلام کی جو روح ہے روحانیت ہے اس کو بحال کرنے میں اہم کردار ادا کیا اس تحریک نے. دین سوشل انفلوئنس جن سماجی اثرات اور روحانی جو رہنمائی تھی اور سماجی خدمات تھی وہ اس تحریک کے ذریعے بر صغیر کے مسلمانوں کو فراہم کی گئیں, اور جو مسلم عوام تھے اور اسلام تھا اس کے درمیان رشتہ جو تھا اس کو بونڈ کو مضبوط کرنے کے لیے یہ تحریک شروع کی گئی تھی. دین نیکسٹ پوائنٹ امپیکٹ اینڈ لیگیسی آف ریوائول اینڈ ریفارم موومنٹس, رینویگوریشن آف اسلامک آئیڈینٹی, رینؤنڈ ریلیجیس کانسیکوئنسز, ایجوکیشنل ریفارمز, پولیٹیکل موبلائزیشن. تو بحالی اور اصلاحات کی جو تحریکیں تھیں ان کا کیا آغاز تھا, کس طرح سے ان کا اثر تھا اور ورثہ کیا تھا, تو اس کے اندر جو رینیوڈ ریلیجیس کانسیکوئنسز ہے اس میں مذہبی شعور کی بحالی ہوئی, یعنی کہ تحریکوں نے مسلمانوں میں اسلامی آئیڈینٹی اور ایک شعور کو ایک سینس کو دوبارہ قائم کرنے کی کوشش کی, دوبارہ جو ہے اس کو رائز کرنے کی کوشش کی. تو اس تعلیمی اصلاحات اس کے اندر ہوئی, ایجوکیشنل ریفارمز مین اسٹیبلشمنٹ آف دا مدرسہ یونیورسٹیز اینڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن دیٹ کنٹینیو ٹو شیپ مسلم سوسائٹیز. تو مدارس یونیورسٹیاں اور جو تعلیمی ادارے تھے ان کا قیام کیا عمل میں لایا, اور جو مسلم معاشرے تھے ان کی تشکیل میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا. اس کے علاوہ جو پولیٹیکل موبلائزیشنس تھی یعنی بہت سی تحریکوں نے جو ہے سیاسی جو ایکٹیویٹیز تھی سرگرمیاں تھیں یعنی ایکٹیویزم اس کو قائم کرنے کے اندر بھی اپنا کردار ادا کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کو کچھ چیلنجز اور کرٹیسزم کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا جس میں انٹرنل ڈویژنز ہیں اور ریزسٹنس ٹو ماڈرنیٹی. تو جو یعنی کہ انٹرنل جو ڈویژنس تھی اس میں یعنی کہ جو تشریح تھی اس کے اندر ڈفرینسز ان انٹرپریٹیشنز اینڈ اپروچ لیڈ ٹو ڈویژنز ود ان دی مسلم کمیونٹی دیوبندی ورسز بریلوی. تو مسلم یہ تشریح اور طریقہ کار تھا اس میں اختلافات پیدا ہو گئے تھے مسلم کمیونٹی کے تقسیم ان کے اندر تقسیم پیدا ہو گئی تھی ان اختلافات کی وجہ سے, مثلا جس طرح سے دیوبندی ہیں اور بریلوی ہیں ان کے درمیان. تو اس کے علاوہ جو دوسری چیلنجز اس کو چیلنجز کا سامنا تھا کچھ موومنٹس کو وہ ریزسٹنس ٹو ماڈرنیٹی تھا, مین کہ جو ماڈرنزم تھا اس کے خلاف جو ہے وہ کچھ تحریکوں کو ان کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. تو اس کے اندر جو یعنی کہ حقیقت تھی ان کے مطابق ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. سو ہم اس کے جو ہے کنکلوژن کی طرف آئیں گے, اس کے سمری اور اس کا کنٹمپرری ریلیونس دیکھیں گے. سو جو مسلم کمیونٹی تھی ان کی بحالی کے لیے مختلف جو اصلاحی تحریکیں تھیں ان کے وہ اس طرح تحریکیں وغیرہ قائم کرنے کے لیے ان کی کوشش کی گئی تھی تاکہ مسلمانوں کو جو ہے وہ مسلم ورلڈ کو جو ہے ایک ماڈرن کی یعنی کہ ماڈرنٹی کی شیپ دی جائے. دین دیز موومنٹس ایڈریس دا چیلنجز آف دیئر ٹائمز سیکنگ ٹو ریکنسائل دا ڈیمانڈز آف دا ماڈرنٹی ود دی پرنسپلز آف اسلام. تو یہ طریقے جو تھی وہ اپنے جو ان کے دور کے اندر کچھ چیلنجز تھے ان سے نمٹنے کی کوشش کرتی رہیں, اور جدیدیت کی ضرورت کے ساتھ ساتھ اسلام کے اصولوں کو بھی انہوں نے صلاح کرنے کی کوشش کی. اس کے ساتھ ساتھ جو کنٹمپریری ریلیونس ہے تو اس میں جو ہے تحریکوں کا جو ورثہ تھا وہ آج بھی مسلم معاشروں کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے, کیونکہ وہ جدید کی پیچیدگی کا سامنا کرتے ہوئے اپنے مذہبی اور ثقافتی جو آئیڈینٹی اس کی شناخت اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. سو نیکسٹ ہم دیکھیں گے ریفارم موومنٹس یعنی کنٹریبیوشن آف شیخ احمد سرہندی اینڈ شاہ ولی اللہ, اس کے ساتھ ہے سید احمد شہید اینڈ ادرس. سو اصلاحی جو طریقے جس میں شیخ احمد سرہندی شاہ ولی اللہ سید احمد شہید اور دیگر کی خدمات تھی, تو اس میں اس کو ہم سب سے پہلے جو ہے اس کو اوور ویو کر دیکھیں گے. تو مسلم دنیا کے اندر جو خاص طور پر جو یعنی کہ برصغیر تھا
تو اس کے اندر جو اصلاحی تحریکیں شروع ہوئی تھیں تو ان کا جو آغاز تھا وہ اسلامی علماء کی کوششوں کی وجہ سے ہوا تھا کیونکہ انہوں نے اسلامی تعلیمات اور جو طریقے تھے میتھڈ تھے ان کو پھر دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کی تھی تو ان طریقوں کا جو مقصد تھا یعنی کہ اس طریقے کا مقصد کیا تھا کہ مسلم کمیونٹی کو جو چیلنجز درپیش ہیں جیسے سماجی سیاسی اور مذہبی چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کیا جیسے کہ خاص طور پر زوال اور غیر ملکی حکمرانی تھی ان کے دور میں اس کے ساتھ ساتھ جو شیخ احمد سرندی تھا ان کا دور جو ہے وہ 1564 سے 1624 تک تھا اور تو ان کے جو ہے وہ ان کے جو بیک گراؤنڈ ہے اس میں جو شیخ احمد سرندی تھے ان کا جو ہے ان کو مجدد الافسانی بھی کہتے ہیں یعنی کہ دوسری صدی کے مجدد اس کا مطلب ہے اور اس کے نام سے مطلب کہ ان کو کہا اس کا نام ان کو اس طرح کا نام دیا گیا تھا تو مغل دور جو تھا تو اس کے دوران ایک بڑا عالمی اسلام اور نقش بندی کے وہ جو صوفی تھے سو کی کنٹریبیوشنز کیا تھے ان کے ڈیفینس آف سنی آرتھوڈیکس سنی آرتھوڈیکس کا دفاع تو اکبر کے جو جن کے دین الہی کی مخالفت تھی یعنی اپوزیشن ٹو اکبر دین الہی تو اکبر کے مذہبی امانگی کی جو پالیسی تھی ان کو انہوں نے سخت مخالفت کی تھی کیونکہ جو مختلف مذاہب تھے ان میں اسلام بھی تھا ہندو مت بھی تھا اور کچھ زردشی مذہب بھی تھے تو ان کو ان کے اندر جو ہے کچھ عناصر شامل ہو گئے تھے اس کے علاوہ جو پروموشن آف شریعہ یعنی شریعت کی جو انہوں نے اس کو فروغ دیا تو اسلامی جو قوانین تھے ان کی سخت پیروی کرنے کے انہوں نے ان کے وہ اس کے حق میں تھے اور اسی تحریکوں کی مخالفت کی جو اسلام کو پاکیزگی جو مسلم کی جو پاکیزگی ہیں ان کو وہ کمزور کریں اس کے ساتھ ساتھ جو ریوائول آف صوفی پریکٹسز انٹیگریشن آف شریعہ اینڈ ترکیہ اینڈ لیٹرز ٹو نوبلٹی تو اس کے ساتھ ساتھ جو بیرونی مذہبی عمل تھے یعنی اندرونی روحانی صفائی تو ان کو بھی انہوں نے اکٹھا کرنے کی اہمیت پر زور دیا تھا اور اس کے ساتھ جو مغل حکام تھے جس میں انہوں نے مغل حکمرانوں کو خطوط لکھے اور اسلامی اصولوں کے مطابق جو ہے ان کو حکمرانی کرنے کی ترغیب دی دین لیگیسی انفلوئنسز آن لیٹر ریفارمز اینڈ کنٹینیوڈ امپیکٹ ان کا دیکھیں گے تو اس کے اندر جو اصلاحی تحریکیں تھیں جس میں جو ہے وہ اسلامی آرتھوڈیکس تھا اور روحانی تجدید تھی اس کے اوپر اس نے زور دیا تھا اور ان کا اثر جو تھا شاہ ولی اللہ کے بعد جو ہے جو لوگوں پر پڑا اس کے ساتھ ساتھ جو کنٹینیوڈ امپیکٹ ہے اس کا تو ان کی تعلیمات جو تھی وہ ہندوستان کے اندر جو سنی آرتھوڈیکس ہے ان کو جدید کرنے کی طرف ایک بنیاد تھی دین شاہ ولی اللہ دہلوی 1703 to 1766 ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا ان کی کنٹریبیوشنس کیا تھی تو ان کا جو ہے انہوں نے توحید پر کے اوپر زور دیا تھا شاہ ولی اللہ نے ان کا جو مقصد ایک بڑے عالمی یعنی کہ اسلامی عالم تھے اور مغل سلطنت تھا ان کے زوال کے دوران ہندوستان کے اندر جو انہوں نے مغربی طاقتیں تھیں ان کو جب دیکھا کہ ان کے ساتھ بڑھ رہے ہیں تو سب سے پہلے ان کو انہوں نے اس کو یعنی کہ اس کو سب سے پہلے ان کو جانچا اور سب سے پہلے دیکھا کہ کس طرح سے جو ہے وہ ویسے بھی عقائد بڑھ رہے تھے اور اس کے ساتھ جو ان کی کنٹریبیوشنز اس میں ریلیجیس ریفارمز ہیں ایمفیسائز توحید انہوں نے توحید کو زور دیا دین ٹرانسلیشن آف دا قرآن ہے انہوں نے جو ہے وہ قرآن کی ٹرانسلیشن کی فارسی زبان کے اندر اور اللہ کی جو ہے وہ وحدانیت کا درس دیا تو اس کے ساتھ ساتھ جو عربی لوگ بول نہیں سکتے تھے تو انہوں نے جب قرآن کو فارسی زبان کے اندر ترجمہ ان کا کر دیا تو بہت سارے لوگوں کو کے حوصلہ افزائی ہوئی اور ان کو اسلام کے جو ٹیکسٹ تھا ان کا تک رسائی مل گئی اپنی زبان میں دین سوشل پولیٹیکل ریفارمز کال فار یونائٹی اینڈ اکانومک ریفارمز تو جو اصلاحات تھیں ان کی جس میں جو مسائل تھے ان کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ انہوں نے کوشش کی ان کو حل کرنے کے لیے جو اس کو چیلنجز تھے اور علماء کا جو کردار تھا وہ نئے چیلنجز کے تناظر میں تھا کہ جو اسلامی تعلیمات ہیں ان کی دوبارہ صحیح طریقے سے تشکیل کی جائے اور اس طرح سے ان کی حوصلہ افزائی کی جائے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اکانومک ریفارمز کے اندر جس میں انٹلیکچوئل ریفارمز تھی جس میں انڈیپینڈنٹ ریزننگ ایجوکیشنل اینڈ اسکالرشپس بھی تعلیم اور اسکالرشپس وغیرہ دی گئی جس میں تعلیم کی اہمیت کے اوپر زور دیا گیا تھا جس میں مذہبی اور جو دنیاوی علم تھا وہ دونوں ان کے اندر شامل کیا دین لیگیسی ہے انفلوئنس آن انڈیا اسلام تو ہندوستان کے اوپر جو اس کا اثر تھا اسلام کا اثر تھا شاہ ولی اللہ کی اصلاحی کوششوں کا ہندوستانی مسلم معاشرے کے اوپر ایک بڑا اثر پڑا اور بعد کی جو تحریکیں تھیں جس میں علی گڑھ تحریک یا دیوبند تحریک انہوں نے بھی سبوں کو بہت متاثر کیا دین سید احمد شہید 1786 to 1831 سو ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا
تو جو شاہ عبدالعزیز تھے جن شاہ ولی اللہ کے بیٹے تھے, تو جو ان کے جو مرید سید احمد شہید تھے وہ ایک بڑے اسلامی عالم تھے اور مجاہدین کی تحریکوں کے رہنما تھے. انہوں نے برطانوی حکمرانوں کے خلاف بھی مزاحمت کی, اسلامی حکومت کو مزید جو ہے انہوں نے بہتر کرنے کی کوشش کی, ان کو جدیدت کے دور کے اندر لائے. دین کی کنٹریبیوشن کی کیا جہاد انگیز برٹش رول ملٹری کمپینز اینڈ میٹروڈم, تو ان کے جو یعنی کہ خدمات تھی وہ ان کا شمالی مغربی سرحدی صوبے کے اندر یعنی جو اب پاکستان ہے شمالی مغربی سرحد یعنی برصغیر کا قصہ تھا, تو یہ برطانوی اور ان کے جو اتحادی تھے ان کے خلاف ایک فوجی جو ہے کمپینز کی اور ان کی قیادت کی, پھر اسلامی ریاست کے قیام کے لیے بھی انہوں نے کوشش کی. دین ان کی شہادت جو ہے 1831 میں جنگ میں شہید ہو گئے تھے وہ, اور جو اسلامی کاز کے لیے وہ شہید ہو گئے تھے, انہوں نے اپنی کوششوں کے بدلے میں جو ہے وہ پھر ان کو شہادت کا لقب دیا گیا تھا. دین ریلیجیس پیوریفیکیشن اپوزیشن ٹو انوویشن پروموشن آف شریا, اور ریلیجیس پیوریفیکیشن تھی اس کے اندر یعنی کہ مذہبی جو خالص پن, تو اسلام کو جو ہے غیر مسلم جو طریقے تھے یا مطلب وہ چیزیں تھے ان سے پھر پاک کرنے کی انہوں نے کوشش کی. انہوں نے قرآن و سنت کو جو ہے ایک خالص تعلیمات کے اوپر انہوں نے اس کو یعنی کہ فروغ دیا, اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے شریعہ کی یعنی کہ ان کو پروموٹ کیا, اپنے جو کنٹرول والے علاقے تھے ان کے اندر شریعت قانون کے نفانہ کو نافذ کرنے کی کوشش کی شریعت کے قانون کو, اور پھر اسلامی جو حکمران تھے اس کا ایک ماڈل دیا اسٹیبلشنگ اے ماڈل آف اسلامی گورننس. دین لیگیسی انسپائریشن فار لیٹر موومنٹس اینڈ سمبل آف ریزسٹنس, تو جو شہادت تھی یعنی کہ ان کی شہادت اور اسلامی ریول کے لیے انہوں نے عزم کیا, دیوبند اور جو اہل حدیث تھے لوگوں کے طریقے تھے ان کے بعد ان کی طریقوں کو انہوں نے متاثر کیا. اس کے بعد جو ہے ان کے ادر جو کی ریفارمز تھے جس میں شاہ اسماعیل دہلوی تھا, تو ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, شاہ اسماعیل دہلوی 1779-1839, تو ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, ریسیپل آف دا شاہ عبدالعزیز اینڈ کلوز ایسوسیٹ آف سید احمد شہید, تو شاہ عبدالعزیز کے وہ مرید تھے اور سید احمد شہید کے قریبی ساتھی تھے, تو ان کی شاہ اسماعیل ولی اللہ کی کیا کنٹریبیوشنس تھی, تو ان کے جو ہے وہ تقویت ایمان یعنی سٹرینتھن آف دا فیتھ اینڈ سپورٹ فار مجاہدین موومنٹ, تو جو ہے وہ اس کتاب کے اندر جو ہے انہوں نے کیا تھا یعنی ایمفیسائز دا اورننس آف گاڈ دی ریجیکشن آف انوویشن اینڈ سپرسٹیشن ان اسلام. انہوں نے اس کتاب کے اندر جو کہ تو کتاب کا نام تقویت ایمان تھا اس کو لکھا, اور پھر اس میں اللہ کی جو وعدانیت تھی اس کے اوپر اس کو فروغ دیا, اس کے اوپر زور دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ادر جو ریجیکشن آف انوویشن یا سپرسٹیشن اسلام کے اندر اس کے خلاف انہوں نے کام کیا, اور اس کے خلاف اس کتاب کے اندر لکھا. دین سپورٹ فار مجاہدین موومنٹ, انہوں نے مجاہدین کے تحریک میں اہم کردار ادا کیا, سید احمد شہید کے ساتھ وہ لڑتے ہوئے اور شریعت کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے شریعت کو نافذ کرنے کی کوشش کی, ان کو ان کے فروغ دیا. اس کے ساتھ ساتھ لیگیسی جو تھی ان کے اندر جس میں انٹلیکچوئل انفلوئنس ہے اور میٹروڈرم ہے یعنی ان طریقوں جو تحریریں تھیں آج بھی ان کی وہ جنوبی ایشیا میں ایک اسلامی علماء اور تحریک کے طریقوں کے درمیان متاثر کن تحریریں ہیں, اور جو ان کی شہادت ہوئی سید احمد شہید کے ساتھ وہ جنگ میں شہید ہو گئے تھے, اور اسلامی جو ریوائول تھا ان کے لیے شہید کی ان کے حیثیت کو انہوں نے مزید پھر جو ہے وہ ان کو اس کی کاز بنا, ان کی وجہ بنا, اور اس کے بعد اس کے علاوہ جو تھے اور حاجی شریعت اللہ تو 1781-1840 ان کا بیک گراؤنڈ کیا اور ان کی کنٹریبیوشن دیکھیں گے حاجی شریعت اللہ کی, تو بنگال کے اندر جو ان کا فریضہ تھا تحریک کے بانی تھے, تو انہوں نے مسلم جو کسان تھے ان کے درمیان مذہبی اور جو سماجی اصلاح تھی اس کو قائم کرنے کی کوشش کی, تو یہ ان کا مقصد تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو کنٹریبیوشنس تھی وہ فریضہ تحریک تھی یعنی فریضہ موومنٹ سوشل جسٹس ان کی تحت جو ہے وہ ان کی خدمات تھی یعنی اسلام کے جو یعنی کہ فرائض تھے تو ان کے اوپر انہوں نے زور دیا اور کہا کہ اسلام کے فرائض کے اوپر مکمل طور پر عمل کرنا ہے, ان کو فالو کرنا ہے, اور جو بنگالی جو مسلمان تھے ان کے اندر جو غیر اسلامی طریقے تھے پھر ان کو ختم کرنے کی کوشش کی. اس کے علاوہ جو کسان تھے ان کے حقوق کے لیے وہ لڑے, حقوق کے ان کے لیے وکالت کی. اس کے ساتھ ساتھ جو جاگیرداری نظام تھا یا برطانیہ کا یعنی کولونیل ایرا تھا اس کے اندر جو ظلم و زیادتی وغیرہ تھی اس کے خلاف بھی آواز اٹھائی. اس کے علاوہ جو لیگیسی ہے یعنی امپیکٹ آن بنگالی مسلمز
और इनका क्या इम्पैक्ट बड़ा यानी बंगाली मुसलमानों के ऊपर। तो फरीजा तहरीक जो थी उसने बंगाली मुसलमानों के अंदर एक इस्लामी जो तरीके थे उन्होंने उनको अपनाया, उनके अंदर इस तहरीक ने बहुत अहम किरदार अदा किया। इसके बाद खित्ते में बाद की जो सियासी तहरीकें थी उनकी भी बुनियाद बना। इसके अलावा जो सैयद अहमद खान यानी 1817 to 1898 और बैकग्राउंड क्या था सैयद अहमद खान का, जो वो एक बड़े आलम थे, मौलम थे, अलीगढ़ तहरीक के बानी थे। तो सैयद अहमद खान ने जो है वो मुस्लिम तालीमात है उसको जदीद बनाने की कोशिश की, इस्लामी तालीमात को जो मगरबी इलम था उनके साथ कोऑर्डिनेट करने की कोशिश की ताकि मुसलमान किसी मैदान में पीछे ना रहे और मुसलमान जो है वो अपने अपने हकूक और फ़राइज भी पूरे कर सके। देन कंट्रीब्यूशन की क्या हैं, एजुकेशनल रिफॉर्म्स हैं, सोशल रिफॉर्म्स हैं, रिलीजियस थाट हैं उनके, तो मुसलमानों के अंदर जो जदीद तलीम थी उनको फ़रोग देने के लिए मोहम्मदान एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बना और बाद में उसको फिर वो मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बन गया। इसके बाद जो समाजी असलाह थी जो उनकी मुसलमानों की समाजी और सियासी तरक्की के लिए तलीम और जो बरतानिया का कॉलोनियल एरा था उन्होंने उनके लोगों के साथ मिलकर जो है वो मुसलमानों के उन्होंने सियासी तरक्की के लिए काम किया, समाजी तरक्की के लिए काम किया। इसके अलावा रिलीजियस थाट उनके जो मजहबी फिक्र था इस्लाम के को जो है वो नुक्ता नज़र को उन्होंने फ़रोग दिया था। इसमें सलीम इस्लामी तलीमात हैं या साइंसी जो फलसफे हैं उनके अंदर भी कोऑर्डिनेशन पैदा की। देन लिगेसी अलीगढ़ मूवमेंट, सो जो इसके साथ साथ जो अलीगढ़ थी तहरीक थी उन्होंने हिंदुस्तान में मुस्लिम कम्यूनिटी के ऊपर बहुत असर डाला, एक जदीद मुस्लिम तलीम याफ्ता तबके को यानी कि पैदा करने की कोशिश की और पाकिस्तान की तख्लीक की जानब कदम बढ़ाया। देन हम देखेंगे इम्पैक्ट ऑन लिगेसी ऑफ द रिफॉर्म मूवमेंट्स, रिलीजियस रिवाइवल, प्योरिफिकेशन ऑफ द बिलीफ्स एंड प्रैक्टिसेस। सो जो अकायद हैं तरीके हैं तो इसे जो इस्लाही तरीके थे उन्होंने इस्लामी अकायद और तरीकों की सफाई में किरदार अदा किया, खारिज करने को में अहम किरदार अदा किया। इस्लाम की जो असल तलीमत थी उनकी तरफ वापसी की तरफ वकालत की। इसके अलावा स्ट्रेंथन ऑफ द इस्लामिक आइडेंटिटी यानी कि जो खास तौर पर जो इस्लामी शनाख्त की तो उसको मजबूत करने की कोशिश की, जो मजहबी तालीम थी या शरीयत थी उसको फॉलो करने के जोर दिया गया था। मुस्लिम कम्युनिटी की जो इस्लामिक आइडेंटिटी थी उसको स्ट्रॉन्ग बनाया गया। देन समाजी और कुछ सियासी असरात इनके सोशल एंड पोलिटिकल इम्पैक्ट, रेजिस्टेंस टू कॉलोनियल रूल एंड एजुकेशन एंड मॉडर्नाइजेशन। तो सैयद अहमद खान ने जो है वो इसमें जो यानी कि मुसलिन वगैरह थे उनकी कोशिश जो मुस्लिम तलीमात को फिर एक जदीदियत दी और एक नए मुस्लिम यानी कि जो है वो मिडिल क्लास थे उनको उनके अंदर जो है तलीम को फ़रोग देने की कोशिश की। इसके अलावा जो है उन्होंने मुजाहिदीन की जो तहरीकें थी यानी कि बरतानी नौआबादियाती के हुक्मरानी के खिलाफ उन्होंने इसके अंदर मज़हमत की, फिर बाद की जो आज़ादी के तरीक़े थे उनको भी फिर मुतासर किया। इसके अलावा कंटिन्यूड रेलिवेंस इंस्पायरेशन फॉर कंटेम्प्रेरी मूवमेंट्स इन्फ्लुएंस ऑन इस्लामिक थॉट। तो इनके जो ये जो तहरीकें थी इनके नज़रियात थे और तालीमात थी वो उनका असर जो है इस्लामी तहरीकों को और उलमा को उन्होंने मजीद मुतासर किया। इसके साथ जनूबी एशिया के अंदर भी और इससे बाहर भी और जो ये जो लोग थे उनकी विरासत जो थी उसके अंदर इस्लामी दुनिया के अंदर उन्होंने जो मुबाहसे वगैरह जारी थे उनको वाज़ह तौर पर यानी कि उनको दिखाया और इस्लाम की जो तफसीर थी या समाजी हालात थे उसके में भी बहुत अहम किरदार अदा किया। सो जो हम इसके कंक्लूजन की तरफ आएंगे, इसकी समरी और कंटेम्पररी रेलिवेंस इसमें देखेंगे तो शेख अहमद सरिंदी शाह वलीउल्लाह सैयद अहमद शहीद जिनकी क्यादत के अंदर इस्लामी जो तहरीकें थी हिंदुस्तानी यानी बरे सगीर के अंदर उसमें इस्लामी फिक्र भी थी और उन्होंने फिर इस्लाम को दोबारा इसके ऊपर अमल करने के अंदर भी बहुत अहम किरदार अदा किया। तहरीकें जो थी वो गैर मुल्की जो हुक्मरानी थी और जो अंदर के जवाल था उसके चैलेंजेस का सामना करने के लिए उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया। इसके साथ साथ जो मुस्लिम कम्युनिटी थी उसके ऊपर भी बड़ा असर डाला। तो ये जो खिदमत थी मुस्लिम दुनिया के अंदर ये आज भी नज़र आती हैं और रवायात जो थी जदीद मुआशी तकाजे थे उनके दरमियान भी कोऑर्डिनेशन पैदा करने की कोशिश की और इसने एक बुनियाद फराहम की। सो नेक्स्ट हम पॉइंट देखेंगे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, रोल ऑफ इंस्टीट्यूशन लाइक अलीगढ़ देवबंद एंड निदवा सिंध मदरसा एंड इस्लामिया कॉलेज पेशावर इन शेपिंग पाकिस्तान आइडियोलॉजी। पाकिस्तान की नजरियाती तश्कील के अंदर अलीगढ़ देवबंद निदवा सिंध मदरसा और इस्लामी कॉलेज पेशावर जो इदारे थे उन्होंने क्या अहम किरदार अदा किया। इनके अंदर तो
جو ہندوستانی برس یعنی برصغیر تھا تو اس میں تعلیمی ادارے جو تھے وہ پاکستان کی تخلیق کی نظریات جو نظریات یا اس کے منظرنامے میں انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا. یہ ادارے تعلیم اصلاحات اور جو سیاسی فکرتی اس کے مرکز بن گئے تھے اور اس وقت جو تھے یہ فکری اور سیاسی گفتگو کے اوپر گہرا اثر ڈالتے تھے. سو ان کی سگنیفیکینس اگر ہم دیکھیں تو اس کا جو ہے ان اداروں کی جو خدمات تھی ان کو سمجھنا پاکستان کے نظریاتی بنیادیوں اور ان کی جو ابتدائی سیاسی جو بصیرت ہے اس کے اندر اس نے بہت اہم کردار ادا کیا تھا. سو نیکسٹ ہم دیکھیں گے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اے ایم یو اور اس کا بیک گراؤنڈ اور اس کے آبجیکٹیو اور اس کی کی کنٹریبیوشنس. تو اس کے جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہے اس میں 1875 میں 1875 میں سر سید احمد خان نے علی گڑھ یعنی اتر پردیش کے اندر ایک محمد انگریزی اورینٹل کالج کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا تھا. تو اس کا آبجیکٹیو کیا تھا کہ جو ٹو مڈرنائز مسلم ایجوکیشن اینڈ پروموٹ ریشنل اپروچ ٹو اسلام وائل انگیجنگ ود ویسٹرن نالج. یعنی اس کا مقصد کیا تھا کہ جو مسلم تعلیم ہے اس کو جدید بنایا جائے, اسلام کو عقلی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے اور ساتھ ہی مغربی علم کے ساتھ بھی کوآرڈینیشن قائم کی جائے. دین کنٹریبیوشنس کیا تھی ایجوکیشنل ریفارمس اس ادارے کی ماڈرن سرکولم اسٹیبلشمنٹ آف اے ایم یو. تو جو اس کے 1920 کے اندر جو ہے وہ اس ادارے کا نام اے ایم یو علی گڑھ یونیورسٹی رکھا گیا تھا اور مسلم فکر سیاسی زندگی کے جو تھا یہ اہم مرکز تھا. تو اس کا مقصد جو اس کی تعلیم اصلاحات تھیں اس میں مغربی سائنسز کے ساتھ مل کر ایک نئی تعلیم یافتہ مسلم کمیونٹی بنانا اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے اگر ہم دیکھیں پولیٹیکل انفلوئنس یعنی کہ فارمیشن آف دا مسلم لیگ اینڈ ٹو نیشن تھیوری. تو سیاسی اثرات اس کی کیا تھے, مسلم لیگ کا قیام معاملے میں مسلمانوں کے درمیان سیاسی جو شعور تھا ایک سینس تھا اس کو اس کے اندر پروگریس کے اندر اہم کردار ادا کیا. آل انڈیا مسلم لیگ کو قائم کرنے کے اندر بھی حصہ لیا. اس کے ساتھ ساتھ جو دو قومی نظریات ہیں یعنی ٹو نیشن تھیوری سر سید خان آئیڈیاز اباؤٹ دا ڈسٹنگ نیمنس آف مسلم آئیڈینٹی لے دا گراؤنڈ ورک فار دا نیشن ٹو نیشن تھیوری والے کریشن آف دا پاکستان. سو سر سید خان کے مسلم شناخت کی جو خصوصیات تھی ان کے بارے میں جو خیالات تھے ان دو قومی نظریے کی بنیاد رکھی تھی جو بالآخر پھر پاکستان کی جو یہ تخلیق کی بھی وجہ بنی. So eventually to the creation of Pakistan then legacy intellectual leadership and cultural impact aimed to produce numerous leaders and intellectuals who played significant role in Pakistan independence movements and early governance and continues to be a leading institution in promoting Muslim education research in the subcontinent. So AMU نے جو ایسے رہنما اور یعنی کہ ایسے جو ہے intellectuals پیدا کیے تو انہوں نے پاکستان کی آزادی کے تحریک میں بھی جو ابتدائی حکومت تھی اس کے اندر بھی بہت اہم کردار ادا کیا. اور اگر ہم اس کا کلچرل امپیکٹ دیکھیں تو یہ جو ادارہ ہے یہ آج بھی مسلم تعلیم اور تحقیق کو فروغ دینے میں بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے. دین دارالعلوم دیوبند اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, فاؤنڈیڈ 1866 ان دیوبند اتر پردیش بائی گروپ آف اسلامی اسکالرز انکلوڈنگ محمد قاسم نتوانی اینڈ راشد احمد گنگوہی. سو 1866 کے اندر دیوبند اور اتر پردیش کے اندر محمد قاسم جو ہے وہ نانوٹوی اور اس کے ساتھ جو رشید احمد گنگوئی تھے انہوں نے اسلامی علماء تھے اور انہوں نے اس کو قائم کرنے میں اہم کردار کیا. اس کا آبجیکٹیو کیا ہے اور اس کی کنٹریبیوشنس کیا تھی, تو اس ادارے کا مقصد کیا تھا کہ جو روایتی اسلامی تعلیم ہے وہ دی جائے مسلمانوں کو اور جو اسلام کے طریقے ہیں ان کو ایک ایسا اس طرح سے مطلب کہ بنایا جائے کہ جو برطانیہ کا نظام ہے یعنی کلونل ایرا ہے اس کو جواب دیا جا سکے. سو اس کی کنٹریبیوشنس کیا تھی, جس میں ریلیجیس ایجوکیشن تھی یعنی کہ کریکولم جس میں ریوائول آف سننا اینڈ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کے پولیٹیکل انفلوئنس اور لیگیسی دیکھیں گے. تو کلاسیکی جو اسلامی تعلیمات تھی اس کے نصاب میں اس کے اوپر توجہ دی گئی تھی. اس کے ساتھ ساتھ قرآن حدیث اور اسلامی فقہ عربی گرامر وغیرہ بنائی پڑھائی گئی تھی اس کے اندر. اس کے علاوہ جو سنت کی بحالی ہے ریوائول آف سنت ہے اس میں پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جو اصحابہ تھے ان کے طریقوں کے اوپر زور دیا گیا تھا کہ ان کے ہی طریقوں کے اوپر عمل کیا جائے گا اور جو غیر اسلامی طریقے ہیں ان کو ختم کر دیا جائے گا ریجیکٹ کر دیا جائے گا. دین پولیٹیکل انفلوئنس فریڈم موومنٹ آل دو انیشلی پولیٹیکل دیوبند اسکالرز لیٹر سپورٹ دا فریڈم اسٹرگل اینڈ پلیڈ اے رول ان خلافت موومنٹ الانگ سائڈ دی نیشنل and nationalist activities and social reforms institution emphasized on traditional Islamic values influenced the social and cultural fabric of the Muslim community in India.
سو جو اس کے اندر سیاسی اثرات اس میں آزادی کے تحریک کے ابتدا کے اندر جو غیر سیاسی تھی پھر دیوبند کے جو علماء تھے انہوں نے بعد میں پھر آزادی کے تحریک میں اس کو بدل دیا پھر خلافت کی تحریک نے بھی کردار ادا کیا اس کے ساتھ جو ادارے کی روایت اسلامی اقدار تھی انہوں نے مسلمان کے سماجی اور جو ثقافتی زندگی تھی اس کے اوپر انفلوئنس کیا ڈالا اور اس کے بعد لیگیسی یعنی اس میں ایجوکیشنل ریفارمز اور انفلوئنس آن پاکستانی اسلام تو تعلیمی نیٹ ورک جو تھا ایجوکیشنل یعنی نیٹ ورک تو دیوبندی جو مدارس تھا وہ نیٹ ورک اس کا قائم کیا گیا تھا اور اس نے اس کی جو تعلیم تھی یا دینی تعلیم تھی انہوں نے اس تعلیم کو پھیلاؤ کے اندر بہت اہم کردار ادا کیا اور جو تحریک تھی اس کا جو مقصد تھا کہ جو اسلامی اقدار ہیں ان کو فروغ دیا جائے گا اور جو دینی اور تعلیمی یعنی تحریک ہیں انہوں نے پھر اس کے اوپر کافی اس کا اثر بھی رہا اس کے اوپر دین اس کے علاوہ ہم ڈسکس کریں گے ندۃ العلماء یعنی اس کا بیک گراؤنڈ اس کے فاؤنڈنگ آبجیکٹیو اور اس کی کنٹریبیوشن دیکھیں گے سو 1894 ان لکھنؤ بائی گروپ آف اسلامی اسکالرز لیڈ بائی سید احمد المیہ اینڈ ادر ریفارم مائنڈڈ انڈیویجول دین آبجیکٹیو ٹو پرووائڈ ماڈرن اسلامک ایجوکیشن ریفارم ود ان دا ٹریڈیشنل اسلامک فریم ورک تو 1894 میں لکھنؤ میں سید محمد المیہ اور دیگر جو تھے وہ اصلاح پسند افراد تھے انہوں نے کوشش کی اس حوالے سے اسلامی جو فریم ورک تھا اس میں جدید اسلامی تعلیم اصلاح فراہم کی گئی اس کے علاوہ جو روایت اسلامی یعنی کہ طریقے تھے جو ان کے جن کی کنٹریبیوشنس اگر ہم دیکھیں اس کے ایجوکیشن اپروچ کریکولم ریفارمز ایجنڈا تو یہ جو ہے اس تحریک کا جو تھا یہ اسلامی تعلیمات کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو مضامین تھے جدید ان کو ملا کر ایک نئی نسل کے لیے جو ہے مسلم علماء کو تخلیق کیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر انہوں نے روایت جو تھی یا جدیدیت تھی اس کے درمیان ایک توازن برقرار رکھنے کی کوشش کی سو اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس کا دیکھیں پولیٹیکل انفلوئنس جس میں سوشل ریفارمز ہے یا کنٹریبیوشنز ٹو پاکستان موومنٹ ہیں ایڈوکیٹڈ فار سوشل ریفارمز ان مسلم سوسائٹی انکلوڈنگ موو امپرومنٹس ایجوکیشن یا اسٹیٹس آف دا وومین دین کنٹریبیوشنز ٹو پاکستان موومنٹ مینی آف اٹس گریجویٹس اینڈ سپورٹرز وار انوالوڈ ان دا پولیٹیکل اسٹرگل فار انڈیپینڈنس اینڈ دا کریشن آف دا پاکستان تو اس کی جو تھی یعنی کہ مسلم سماج تھا اس میں تعلیم اور خواتین کی حالت کو بہتر کرنے کے لیے سماجی اصلاحات کی گئی اس کے علاوہ جو گریجویٹس تھے اور اس کے آزادی کی تحریک کے حامی تھے اس میں انہوں نے پھر پاکستان کی تخلیق کے اندر حصہ لیا دین لیگیسی یعنی انٹلیکچوئل کنٹریبیوشنز کنٹینیو ٹو بی ا پرومیننٹ انسٹیٹیوشن ان اسلامک ورلڈ پروڈیوسنگ اسکالرز اینڈ لیڈرز ہو کنٹریبیوٹ ٹو ویریس فیلڈز آف نالج اینڈ ریفارم دین انفلوئنس آن پاکستانی آئیڈیالوجی So the institutions emphasize on modern Islamic scholarship, social reform is influenced Pakistan educational and ideological development. تو جو فکری تعاون ہے اسلامی دنیا میں ایک اہم ادارہ ہے جو مختلف علوم اور جو اصلاحات ہیں اس میں حصہ ڈالنے کے لیے جو علماء ہیں یا رہنما ہیں وہ پیدا کرتا ہے اس کے ساتھ جو انفلوئنس پاکستان آئیڈیالوجی ہے پاکستان نظریے کے اوپر جو اثر ہے تو جدید اسلامی اسکالرشپ اور سماجی اصلاح پر زور دینے کے لیے پاکستان کی جو تعلیم تھی اور نظریاتی ترقی تھی ان کے اوپر بھی اثر ڈالا دین سندھ مدرسۃ الاسلام اس کا بیک گراؤنڈ اس کے آبجیکٹیوز اور اس کی کنٹریبیوشن اگر ہم دیکھیں تو اس کے اندر 1885 کے اندر کراچی میں سر سید احمد خان نے اور دیگر مسلمانوں رہنماؤں نے جو ہے کوششیں کی تھی اور جس کی وجہ سے یہ قائم ہو گیا تھا تو پھر روایت اسلامی جو تعلیم تھی وہ فراہم کی گئی مسلم کمیونٹی کو بہتر بنانے کی کوشش کی گئی اس کے اندر کچھ ایجوکیشنل ریفارمز ہوئی یعنی نصاب کے اندر تبدیلی لائی گئی اسلامی تعلیمات جدید مضامین شامل کیے گئے سائنس انسانیت کا یعنی کہ ایک حوالے سے ایک سیٹ بنایا گیا تھا اور پھر ایک تعلیم کو مزید فروغ دینے کے لیے کوشش کی گئی تھی اس کے علاوہ جو اس کے اندر تحریک کا مقصد کیا تھا اس کے علاوہ جو سندھ کے اندر مسلمان تھے ان کی تعلیم کو اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو اقتصادی حالت تھی اس کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کی گئی تھی لیکن اس کے اوپر جو کچھ پولیٹیکل انفلوئنس بھی رہا یعنی جو سندھ کے اندر مسلمانوں کی سیاست تھی اس میں ان کو سیاسی حوالے سے بھی یعنی کہ ان کو جگانے کی کوشش کی گئی تھی کہ جو آزاد مسلم ریاست ہے اس کو وہ سپورٹ کریں اور اس کے اندر اپنا کردار ادا کریں سو جو ایس آئی میں کے جو کچھ یعنی کہ حامی تھے لوگ تو انہوں نے پاکستان کی آزادی کی جد و جہد کے اندر اپنا بہت اہم کردار ادا بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھیں گے اسلامیہ کالج پشاور کا بیک گراؤنڈ اس ادارے نے کیا کنٹریبیوشنس کی اس کا آبجیکٹیو کیا تھا اور اس کی کنٹریبیوشنس کیا تھی سو 1913 کے اندر پشاور میں جو ہے سر سید صاحبزادہ عبد القیوم اور دیگر جو مسلمان لیڈرز تھے انہوں نے یہ قائم کیا تھا اور
پھر اسلامی جو کچھ دار تھی یا مضامین تھے ان کے اوپر توجہ دینے کے ساتھ انہیں اعلیٰ تعلیم دی یا اس کے ساتھ مسلم کمیونٹی کی خدمت بھی کی. اب اس کے علاوہ جو کچھ یعنی کہ اس کے آبجیکٹیو تھے جس میں اسلامی تعلیمات, سائنس, انسانیت اور اس کے ساتھ جو مختلف مضامین تھے وہ ان کو فروغ دیا گیا تھا اور اس فریم ورک کے اندر جدید تعلیم دی گئی. اب اس کے علاوہ جو مقصد اس کا تھا کہ جو شمالی مغربی سرحدی صوبے ہیں مطلب کہ اب وہ خیبر پختونخوا ہے کے پی کے, تو اس میں جو ہے وہ مسلمانوں کے درمیان جو تعلیم ہے اس کو فروغ دیا جائے گا. اور اس کے اوپر بھی پولیٹیکل انفلوئنس رہا, تو جس میں سپورٹ فار پاکستان موومنٹ, کلچرل ڈیولپمنٹ, تو جتنی بھی طریقے اسٹارٹ میں یعنی کہ تھی جو بنیاد جب ان کی بنیاد رکھی گئی تو وہ موومنٹ صرف پاکستان مسلمانوں کی ترقی کے لیے تھی, ان کے اسلام نظام کو مزید مضبوط بنانے کے لیے تھی. لیکن بعد میں پھر انہوں نے ان تمام تحریکوں نے اپنا کردار ادا کیا مسلم الگ ریاست بنانے میں. تو اس اسلامی کالج پشاور جو کا ادارہ تھا وہ بھی اس کے اندر شامل تھا. تو کچھ اس کے اوپر جو ہم پولیٹیکل انفلوئنس دیکھ رہے ہیں تو پاکستان کو بنانے کے لیے جو فکری اور سیاسی گفتگو تھی وہ اس میں بھی بہت اہم کردار ادا کیا. اس کے علاوہ جو اس میں مسلم فکری تھی یا سیاسی رہنما تھے ان کو ایک پلیٹ فارم ملا. دین اس کے علاوہ جو ہم اس کی لیگیسی دیکھیں, ایجوکیشن ایکسیلنس ہے اور اس کے علاوہ جو انفلوئنس ان پاکستانی آئیڈیالوجی ہے, تو جو تعلیمی مہارت تھی ایک بڑا ادارہ تھا جن تعلیم کو ایک اپنا اس میں اہم کردار ادا کرتا ہے, اور جو علاقے کی جو سیاسی یا سماجی منظر نامہ تھا اس کے اندر اس کو بنانے میں اس نے اہم کردار ادا کیا. اس کے علاوہ جو جدید تعلیم تھی یا اسلامی اقدار تھی تو اس کے اندر بھی جو تعلیمی نظام ہے یا ایک نظریہ کا, ایک آئیڈیولوجی کا فریم ورک ہے, اس کی ترقی میں بھی کردار ادا کیا. سو نیکسٹ ہم اس کے کنکلوژن کی طرف آتے ہیں, اس کا سمری اور اس کا کنٹمپری ریلیونس دیکھتے ہیں. سو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن لائک علی گڑھ, دیوبند, ندوا, سندھ مدرسہ, اسلامی کالج پشاور پلیڈ کروشل رول ان شیپنگ دی آئیڈیالوجیکل اینڈ پولیٹیکل لینڈسکیپ لیڈنگ ٹو دی کریشن آف پاکستان. دیئر کنٹریبیوشن ٹو ایجوکیشن, سوشل ریفارم, پولیٹیکل موبلائزیشن لیڈ دی فاؤنڈیشن فار دی انٹلیکچوئل اینڈ پولیٹیکل کرنٹس دیٹ انفلوئنس دی فارمیشن آف پاکستان. سو علی گڑھ, دیوبند, ندوا, سندھ مدرسہ, اسلامی کالج پشاور, تعلیمی ادارے جتنے بھی تھے انہوں نے پاکستان کی جو نظریہ تھا اس کو تخلیق کرنے میں, سیاسی منظر نامے کو تخلیق کرنے میں اہم کردار ادا کیا. تعلیمی ہو, سماجی اصلاحات ہوں یا سیاسی تحریکیں ہوں, ان کے اندر انہوں نے پورا کنٹریبیوٹ کیا اور پاکستان کے قیام میں ان کی کوششیں کافی متاثر کن تھیں. اور کنٹمپریری ریلیونس دیکھیں تو ان کا یعنی کہ موجودہ اہمیت کیا ہے اب ان کی, تو ان اداروں کی جو وراثت ہے وہ آج بھی پاکستان کی تعلیمی ہو یا چاہے نظریاتی ترقی ہو اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. سو ریفلیکٹ دیئر انڈیورنگ انفلوئنس آن دا کنٹری کلچرل اینڈ پولیٹیکل آئیڈینٹی, اور ملک کی ثقافتی اور سیاسی جو شناخت ہے اس کے اوپر بھی اس کے اثرات نظر آتے ہیں.